نام شیر ہے، اس میں ہمارا عقیدہ ہے۔ وہی مشکل کشا ہے اور وہی حاجت روا سب کا، وہی مشکل کشا ہے اور وہی حاجت روا سب کا، مدد کرتا ہے وہ مشکل سے مشکل نظر آتا ہے احمد کفر کے دیوان خانوں میں، نظر آتا ہے احمد کفر کے دیوان خانوں میں، اسی کے نام کے چرچے زمینوں آسمانوں میں، خدا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سب سے پہلے میں اپنے میزبان محترم عائش پاک صاحب، جو اس نعت کی انہوں نے فرمائش کی ہے، بڑی خوبصورت نعت ہے عظمت مدینہ پہ، انشاءاللہ آپ توجہ کریں گے، آپ کا ایمان تازہ ہوگا۔ ایک دفعہ ثواب کی نیت سے درود پاک پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، غمِ مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے، غمِ مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے، وہ جہاں بھی رہے وہ مدینے میں ہے۔ غمِ مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے، وہ جہاں بھی رہے وہ مدینے میں ہے۔ اور عطروں میں بھی ایسی خوشبو کہاں، پھولوں میں بھی ایسی خوشبو کہاں، جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے۔ ہم سبھی راحتوں سکھ چین میں ڈھل جاتے ہیں، ہم سبھی راحتوں سکھ چین میں ڈھل جاتے ہیں، کرم جب ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں، کرم جب ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں۔ گالیاں دیتا ہے کوئی پھر بھی دعا دیتے ہیں، گالیاں دیتا ہے کوئی پھر بھی دعا دیتے ہیں، دشمن آ جائے تو چادر بھی بچھا دیتے ہیں۔ مدینے میں گھر تیرا جانا ہو اے دل تو آنکھوں سے باب حرم جھوم لینا، مدینے میں گھر تیرا جانا ہو اے دل تو آنکھوں سے باب حرم جھوم لینا۔ پتل ان کے روزے کی جالی تصور میں آقا کے پیارے قدم چوم لینا، اے میرے دل کے نگینے میں مدینے والا، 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 اے میرے دل کے نگینے۔
سی معصوم سی بچیاں بھی ہیں میرے ہاتھ میں مگن چھوٹی معصوم سی بچیاں بھی ہیں میرے ہاتھ میں مگن چھوٹی معصوم سی بچیاں بھی ہیں میرے ہاتھ میں مگن چھوٹی معصوم سی بچیاں بھی ہیں میرے ہاتھ میں مگن چھوٹی معصوم سی بچیاں بھی ہیں میرے ہاتھ میں مگن آیا جب شہر مدینے میں مدینے والا فرمان کیا روتے اصل خالق نے
بنا کر شاہ رسولا دو جگ کا سلطان کیا روز ازل خالق نے جاری پہلا یہ فرمان کیا اور شان ابوالقاسم دیکھو تو رب جہاں نے دنیا میں شان ابوالقاسم دیکھو تو رب جہاں نے دنیا میں پہلے قرآن والا بھیجا پھر نازل قرآن کیا قرآن کیا ان کو بنا کر شاہ رسولا دو جگ کا سلطان کیا اور بھیج کے ہم میں محبوب اپنا دین کے نکتے سمجھائے بھیج کے ہم میں محبوب اپنا دین کے نکتے سمجھائے پردے پردے میں امت کی بخشش کا سامان کیا پردے پردے میں امت کی بھیج کے ہم میں محبوب اپنا دین کے نکتے سمجھائے بھیج کے ہم میں محبوب اپنا دین کے نکتے پردے پردے میں امت کی بخشش کا سامان کیا ان کو بنا کر شاہ رسولا دو جگ کا سلطان کیا اور اس شعر میں میرے آقا کی نعمت کا اندازہ کیجئے لا تسلیما علیکم کہہ کر بخش دے